बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है करंट अफेयर्स स्पेशल और मैं हूं आपकी मेज़बान नाज़िया खान। नाज़रीन, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बहैसियत वज़ीर आज़म जो है अपनी ज़िम्मेदारियों का भरपूर तरीके से आगाज़ कर दिया है। कल उन्होंने मौशी टीम के साथ वो बैठे और एक इंतहाई अहम इजलास की सदारत की, जिसमें मुल्क में जो मौशी बहरान है, जो चैलेंजेस है, उस हवाले से तबादला ख्याल किया गया और फिर जो खसारा है उस हवाले से भी देखा गया और ये भी देखा गया कि किस तरह से मुल्क को इन चैलेंजेस से निकाला जा सकता है। आज भी कराची में उनका इंतहाई मसरूफ़ तरीन दिन रहेगा। कराची वो पहुँच चुके हैं, एक अहम तरीन इजलास की सदारत भी करेंगे। उसके अलावा अपनी जो इत्तेहादी जमात है MQM, उनके साथ उनकी मुलाकात भी शेड्यूल है। मौजूदा हुकूमत को यकीनी तौर पर मौशी महाज पे बहुत से चैलेंजेस का सामना है। ये भी देखना है कि मईशत को किस तरह से बेहतर किया जाए, इकॉनमी की सूरत हाल को किस अंदाज में आगे लेके चला जाए और ख़ास तौर पर जो गरीब आवाम हैं, जो महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं, एक तूफ़ान है तो महंगाई का, तो उनको किस तरह से रिलीफ देना है। हमने देखा कि कौमी असम्बली में अपनी पहली तकरीर में जो वज़ीर आज़म साहब हैं उन्होंने पैकेज का भी ऐलान किया, रिलीफ देने का भी ऐलान किया। साथ साथ अगर हम थोड़ा सा आगे बढ़कर बात करें तो खारजा पॉलिसी भी बड़ी इंपॉर्टेंस रखती है किसी भी मुल्क के लिए। उस हवाले से भी हम देख रहे हैं कि चैलेंजेस दरपेश हैं, क्योंकि अमेरिका के साथ ताल्लुकात हमें मुतासिर होते हुए नजर आए, यूरोपीय ममालिक के साथ कुछ बयानात के बाद हमें ताल्लुकात मुतासिर होते हुए नजर आए। तो नई हुकूमत ने जो है जब अपनी पहली स्पीच की मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने, तो उस हवाले से भी डायरेक्शन हमें हुकूमत की नजर आई है। दूसरी जानिब तहनीती और मुबारकबाद का जो सिलसिला है वो भी जारी है। हमने देखा कि रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन की जानिब से एक ट्वीट सामने आया जिसमें उन्होंने मुबारकबाद भी दी और इस उम्मीद का भी इजहार किया कि रूस और पाकिस्तान अपने ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम, गहरे और अच्छे करेंगे। इसके साथ साथ हमने देखा कि चीनी नाज़िमुल उमूर जो हैं उनकी भी मुलाकात हुई वज़ीर आज़म साहिब से और उन्होंने भी इस अज़म का इजहार किया। लिहाजा आज अपने प्रोग्राम में हम इस हवाले से भी बात करेंगे कि जो अंदरूनी और बैरूनी चैलेंजेस है नई हुकूमत को, वो किस तरह से उसको निपटेगी और ख़ास तौर पर जो खारजा पॉलिसी है उसको किस तरह से आगे लेकर चला जाएगा, उस हवाले से आज हम बात करेंगे। फिर जनाब हम आगे बात करेंगे मकबूजा जम्मू कश्मीर की सूरत हाल की। एक ऐसा मसला है जो कि कई दहाइयों से हम देख रहे हैं कि हल तलब है और जो वहाँ पर ज़्यादतियाँ और जो वहाँ पर कत्ल गारत है वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। जो वहाँ के लोग तकलीफ़ और अजियत में मुब्तला हैं, लेकिन 5 अगस्त के बाद से जो सूरत हाल बनी है उस पर पूरी दुनिया को तशवीश लाहक हो गई है। एक बहुत अच्छी डेवलपमेंट और बहुत एक अच्छी बात नाजरीन ये हुई है कि अमेरिका की जानिब से एक बयान सामने आया है जिसमें वो ये कहते हैं कि भारत में जो मामला चल रहे हैं, इंसानी हुकूक की जो खिलाफ वर्जियाँ चल रही हैं, हमने उस पर नज़र रखी हुई है और हम उसको देख रहे हैं। एक ऐसे वक्त में जब हम देख रहे हैं कि भारत की ज़्यादतियाँ उसके जुल्म उरूज पर हैं, अमेरिका की जानिब से एक ऐसा बयान आना, यकीनी तौर पे अमेरिका एक सुपर पावर है, उसकी अपनी से है और किस कदर दबाव में डाल सकता है वो भारत को कि वो इस तरह से अपनी चीज़ों को रोके और ख़ित्ते के अमन इस्तेहकाम की जानिब जाए। आज इस पर भी बात करेंगे। उसके अलावा फिर हम रुख करेंगे अफ़गानिस्तान का, जहाँ पर बात की थी कि ईरान की जानिब से कुछ ऐसी इतला सामने आई कि वहाँ पर जो अफ़गान मुहाजिरीन हैं उनके साथ नारवा सलूक किया गया। गो के ईरान की जानिब से इस पर सख्ती के साथ तरदीद सामने आई, लेकिन हम कुछ रिएक्शन देख रहे हैं। अफगानिस्तान में हेरात में काउंसिल खाने, जो ईरानी काउंसिल खाना है, उस पर हमला किया गया, तोड़ फोड़ की गई और वहाँ पर जो है काफ़ी हमें लोगों में गम गुस्सा नजर आया, एहतजाज किया गया और ईरान की जानिब से भी बारहा तालिबान हुकूमत को कहा जा रहा है कि वो अपने लोगों की जो इनखला है उसको रोके, क्योंकि ईरान जो है मजीद लोगों को अपने मुल्क में पनाह नहीं दे सकता। आज इस अहम टॉपिक पर भी बात करेंगे। उसके अलावा जनाब हम रुख करेंगे श्रीलंका का, जहाँ पर इस वक्त हालात जो है खतरनाक और बहुत खौफनाक सूरत हाल इख्तियार कर चुके हैं, डिफॉल्ट कर चुका है वो मुल्क। और अगर आप उसकी बात करें तो वहाँ पर लोगों के पास खाने पीने की किल्लत हो चुकी है, पेट्रोलियम और गैस की सूरत हाल पे भी मसाइल का सामना है। तो आज हम ये रीज़न जानने की कोशिश करेंगे कि श्रीलंका जो है इस बहरान से क्यों दो चार हुआ और आगे की क्या उसकी स्ट्रैटेजी होगी। लेकिन सबसे पहले मैं अपने मेहमानों से आपका तारुफ करवा देती हूँ। मुझे ज्वाइन कर चुके हैं मयूर खान साहब, बहुत शुक्रिया मयूर खान साहब आपने सर ज्वाइन किया। और मुझे ज्वाइन कर चुके हैं नुखैस साहिब साहब, बहुत शुक्रिया नुखैस साहब आपने ज्वाइन किया। और इनके साथ साथ हमारे मेहमान भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं, नजमुल साकिब साहब साबिक सफ़ीर हैं, बहुत शुक्रिया एम्बेसडर साहब आपने ज्वाइन किया। थैंक यू। एम्बेसडर साहब, नई हुकूमत अपनी जिम्मेदारियां संभाल ली हैं, हमें शहबाज शरीफ जो है वो निहायत एक्टिवली काम करते हुए नजर आ रहे हैं और हम ये भी देख रहे हैं कि दीगर ममालिक से मुबारकबाद का सिलसिला भी जारी है और ताल्लुकात को मजीद आगे लेके जाने और उसको फ़रोग देने की बात भी की जा रही है। आप इस सारी सूरत हाल को कैसे देखते हैं? इस पे सबसे पहले ये देखना है कि आपके जो प्राइम मिनिस्टर जब बनते हैं और उसके बाद पहली जो उन्होंने तकरीर की या एक तरह से पहला जो उन्होंने इंदिया दिया, उसमें उन्होंने जाहिर है कि अंदरूनी हालात पाकिस्तान के जो हैं उनको किस तरह से माशी सूरत हाल ठीक करनी है। आपने बिल्कुल ठीक कहा, उन्होंने एक रिलीफ पैकेज दिया। अब ये कि जो इस वक्त सूरत हाल खारजा पॉलिसी की रही है पिछले कुछ बरसों में,
اور جو صورتحال ہماری جو دقتیں اور جو پریشانیاں لاحق ہیں فارن پالیسی کو، اس کی طرف انہوں نے جو چیدہ چیزیں تھیں ان کی طرف اشارہ کیا، اور مجھے لگتا ہے کہ اس پہ انہوں نے آلریڈی کام شروع کر دیا ہے۔ مثال کے طور پہ ہم سب سے پہلے دیکھتے ہیں کہ امریکہ کے ساتھ جو تعلقات کافی عرصے سے ہمارے بالکل سرد مہری کا شکار ہیں، اور اس پہ کسی قسم کی کوئی اچھی خبر یا ٹھنڈی ہوا وہاں سے نہیں آ رہی، تو اس کی طرف انہوں نے توجہ دلائی۔ اس کے بعد ہندوستان سے تعلقات ٹھیک کرنے کی بات کی، لیکن کشمیر کا ذکر ضرور کیا۔ سعودی عربیہ کو تو وہ وزٹ کر رہے ہیں، چائنا کو تو وہ وزٹ کر رہے ہیں۔ سی پیک کے بارے میں جو یوں سمجھے غلط فہمیاں پیدا ہوئی تھیں اس کو دور کرنے کا انہوں نے اعادہ کیا۔ اس طرح سے یورپین یونین کو، جس کو کہ ان سفیروں کے خط پہ جو کچھ اسلام آباد نے کیا اور جو ایک خاص ری ایکشن ہمیں اس طرف سے آیا، اس کا انہوں نے ازالہ کرنے کی باتیں بھی کی۔ ایز اے ہول اگر ہم دیکھیں تو انہوں نے فارن پالیسی کے جو بیسک کانٹورز ہیں وہ انہوں نے بتا دیے کہ ہم ان جگہوں کو تو شروعات کریں گے اس کی، کہ یہاں سے ہم نے ان کو ٹھیک کرنا ہے۔ اب دیکھیے نا، انہوں نے اس کا ذکر کیا امریکہ کا کہ آپ کی سب سے بڑی ایکسپورٹ ڈیسٹینیشن ہے۔ اب اس میں کس طریقے سے آپ دنیا کی پہلی اور آپ یعنی اس وقت کی اکیلی سپر پاور کے ساتھ متھا لگا سکتے ہیں یا اڈا لگا سکتے ہیں، جبکہ آپ کی سب سے بڑی ایکسپورٹ ڈیسٹینیشن وہ ہے، آپ کا ٹیکسٹائل وہاں جاتا ہے۔ پھر یورپین یونین ایز اے گروپ وہ ہماری سب سے بڑی ایکسپورٹ ڈیسٹینیشن ہے۔ تو ایک ملک کی اگر ایکسپورٹس ہی نہیں ہو سکیں گی تو جتنی دیر تک آپ ڈھونڈیں گے آلٹرنیٹیو آپ کے یعنی کن کن ملکوں میں کرنا، اتنی دیر میں تو ستیہ ناش ہو چکا ہوگا۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو آپ کے آلریڈی کلائنٹس ہیں، آپ اپنی بزنس کمیونٹی کو ذرا دیکھیے، ان کو دیکھیے کہ ان کو کس طریقے سے یہ جھٹکا لگا جب جی ایس پی پلس کی بات ہوئی کہ جی ایس پی پلس کو ہم ریوائز کریں گے اور اس کو دیکھیں گے کہ پاکستان کو یہ یعنی سبسڈیز دینی ہے کہ نہیں دینی۔ اب ان کی سنوائی شاید ہونے لگی ہے ابھی کہ یورپین یونین سے باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ ایکسپلین کیا جائے گا۔ ان یورپی ممالک میں جو ہمارے سفراء ہیں وہ بتائیں گے، ہو سکتا ہے کہ پرائم منسٹر یا وزیر خارجہ جو نئے بنیں گے وہ خود اس طرح کے وزٹس یعنی انڈرٹیک کریں، اور ان کو واضح طور پہ بتایا جائے کہ اس قسم کی غلط فہمیاں اب ہم نے دور کرنی ہے۔ پاکستان جو ہے وہ ایک ایسا ملک ہے جس کی بڑی طاقتیں ہیں، نیوکلیئر تو ایک ہے نا، اس کی اسٹریٹجک پوزیشن، اس کا حساب کتاب، اور اس کے بارے میں 200 ملین لوگ، اس کے ریزیلینٹ پیپل، تو اس کی ہم نے پوٹینشل بتانی ہے پولیٹیکل سائیڈ پہ، سفارتی سائیڈ پہ، اور اکنامک اور ٹریڈ کے اینگل سے۔ اور اس سلسلے میں میرا خیال ہے یعنی افغانستان کو میں نے یعنی آپ کو نہیں بتایا کہ افغانستان کا مسئلہ جو ہے وہ یوکرین کی وار کے بعد ذرا پس پردہ چلا گیا ہے، لیکن یاد رہے کہ پاکستان کے لیے افغانستان کا مسئلہ ایک اس وقت مسئلہ نمبر 1 ہے، اور مجھے امید ہے کہ اس سلسلے میں بھی کچھ کاروائیاں کی جائیں گی جو کہ مثبت یعنی نتائج دیں گی۔ بالکل ٹھیک۔ ہمارے صاحب اگر ہم بات کرتے ہیں ڈائریکشن کی، تو وزیر اعظم نے جو اسمبلی میں پہلی تقریر کی اس میں حکومت کی ہمیں ڈائریکشن نظر بھی آئی۔ کیپنگ ان ویو ہز اسپیچ، آپ کو کیا لگتا ہے نئی حکومت کی کون کون سی پرائیورٹیز ہیں؟ دیکھیں، انہوں نے جو اپنا اناگرل ایڈریس اگر ہم اس کو سمجھ لیں، جیسے ہی وہ سلیکٹ ہوئے قومی اسمبلی میں، تو انہوں نے کچھ پالیسی سٹیٹمنٹس دیے، پرٹیکولرلی جس طرح امبیسڈر صاحب کہہ رہے تھے، ایک بہت اچھی یا ایک بہت ڈفرینٹ پچھلا جو سٹانس تھا پچھلی حکومت کا، اس سے یہ تھا کہ امریکہ کے ساتھ انہوں نے جو اپنے تعلقات ہیں اس کے اوپر روشنی ڈالی۔ باقی جو تعلقات ہیں آبویسلی چائنا کے ساتھ ہمارے بہت پرانے تعلقات ہیں، انہوں نے اس کو کنٹینیو کیا، جو پچھلی حکومتوں میں پی ایم ایل این کے دور میں بھی رہے وہ ہمیشہ اچھے ہی رہے۔ سی پیک کا آغاز بھی اگر اب دیکھا جائے تو پیپلز پارٹی کے ساتھ سٹارٹ ہوا، اور پھر جو 4-5 سال تھے وہ اس حکومت میں بڑا اچھا کل ان کی ملاقات بھی ہوئی اور اب وہ چائنا جانے کا بھی انہوں نے جو ہے وہ عندیہ بھی دیا کہ سعودی عربیہ کے بعد وہ جائیں گے۔ جو مین پوائنٹ تھا وہ انہوں نے امریکہ کے ساتھ اپنے ریلیشن شپ کے اوپر ایکسپلینیشن دی کہ اس میں اتار چڑھاؤ آتا رہا، اور اس میں جو سرد مہری جو آ رہی ہے اس کو وہ ایک ڈگنیفائڈ طریقے سے ایڈریس کرنے کی کوشش کریں گے۔ اور آئی ایگری 100% ود امبیسڈر صاحب کہ ایک سول سپر پاور ہے، ہماری لارجسٹ ٹریڈ ڈیسٹینیشن ہے، ہماری بہت زیادہ ٹریننگز وہاں پہ ہوتی ہیں، ہمارے بہت اچھے تعلقات رہے ہیں ان کے ساتھ، تو جو خرابیاں ان کو دور کرنے کے لیے پرٹیکولرلی ان ریفرنس ٹو افغانستان بڑا اہم ہوگا، کیونکہ پاکستان پچھلے چند مہینوں سے افغانستان کو 8-15 اگست کے بعد سے ایک بہت بڑا وکیل بن کے ابھرا ہے۔
تو اس کو حل کرنے کے لیے جب تک آپ کے امریکہ کے ساتھ تعلقات بہتر نہیں ہوں گے افغانستان کو حل نہیں آپ بہتر طریقے روسی سے کر صدر نے بھی سکتے. اسی حوالے سے بات بھی کی ہے کہ دیگر معاملات کے علاوہ ہم یہ چاہیں گے کہ پاکستان کے ساتھ افغانستان کو جو مستحکم کرنے کا معاملہ ہے اس کو بھی آگے لے کر چلیں. تو یقیناً اچھا رشیا کے ساتھ بھی بڑا ایک اچھا اور یہ ایک ٹرکی اور کمپلیکس ہوگا کیونکہ پچھلی گورنمنٹ کا جو سٹانس تھا وہ ایک بالکل یک لخت انہوں نے ہٹ کے جو ہے پوری دنیا کے ساتھ اچانک جو ہے وہ کرنے کی کوشش کی. تو میرا خیال ہے اس وقت جو نئی حکومت ہوگی اس کو بیلنس کرنے کی کوشش کرے گی, اور فارن پالیسی کو بیلنس کرنا ہی بیسکلی آرٹ آف اے اسٹیٹسمین ہے کہ آپ نے ایک بلاک کے ساتھ نہیں ہو جانا, آپ نے ہر بلاک کے ساتھ اپنے انٹرسٹ کو دیکھتے ہوئے چلنا ہے. اور یہ انڈیا نے بڑے اچھے طریقے سے کیا, نان الائن موومنٹ کا بھی حصہ رہا, روس کے ساتھ بھی تعلقات رکھے, اب امریکہ کے ساتھ بھی بڑے اچھے. تو میرا خیال ہے پاکستان کی جو موجودہ حکومت ہے جو اس نے انڈیا دیا ہے اپنی پہلی اس کے اندر, میں تو بڑا ہوپ فل ہوں کہ یہ شاید ہم اپنی جو پالیسی ہے فارن پالیسی اس کو بیلنس کرنے کی طرف جا رہے ہیں. بالکل ٹھیک. نوخیر صاحب اگر ہم دیکھیں کل وزیر اعظم کی ملاقات ہوئی چینی ناظم الامور سے اور وزیر اعظم ہاؤس میں, جس میں انہوں نے کہا کہ چین وزیر اعظم شہباز شریف کو ایک مضبوط دوست کے طور پر دیکھتا ہے اور چین میں بھی ان کا بے انتہا احترام اور تعریف کی جاتی ہے. کیا سمجھتے ہیں آپ کس قدر امپورٹنٹ اسٹیٹمنٹ ہے اس وقت جبکہ سی پیک بھی چل رہا ہے اور دوسرے معاملات میں بھی دونوں ممالک کی انگیجمنٹ ہے؟ دیکھیں چائنا جو ہے اس میں شہباز شریف صاحب کی بڑی ایک رسپیکٹ ہے, اور جو انہوں نے مل کے پروجیکٹ کیے جب وہ وزیر اعلیٰ پنجاب تھے اور جب اوپر پاکستان مسلم لیگ نواز کی حکومت تھی اور نواز شریف صاحب وزیر اعظم تھے, تو بڑا تیزی سے ہم نے دیکھا کہ سی پیک جو ہے جو پیپل پارٹی کے دور میں یعنی اس کی شروعات ہوئیں اور پھر آ کے جو ایگزیکیوٹ ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نواز نے کیا, تو وہ بڑی تیزی آئی اور بڑی تیزی سے چیزیں چینج ہوئیں اور سی پیک جو تھا وہ اپنی پیک پہ جا رہا تھا, لیکن پھر جو ہے ایک یعنی بیچ میں گیپ آیا پاکستان تحریک انصاف کی حکومت, اور وہ اس طرح اس میں وہ تیزی ہمیں نظر نہیں آئی. تو یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب کی ایک تو بڑی ہی چائنا میں جو ایکسیپٹنس ہے اور بہت زیادہ ان کی جو ہے رسپیکٹ ہے وہاں, اور بڑا اچھا انہوں نے کام کیا ہوا ہے چائنیز گورنمنٹ کے ساتھ ہر لیول پہ. تو میرے خیال ہے یہ ان کے لیے ایک بہت ہی, جس طرح ایک خبریں بھی آ رہی ہیں کہ چائنا میں جو سی پیک اس میں اب جلد بڑی تیزی ہمیں دوبارہ نظر آئے گی. تو جو پروجیکٹس چل رہے ہیں پاکستان میں یا جس میں تھوڑی سی سرد مری ہمیں نظر آئی وہ اب تیز ہوں گے, اور آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ جو سی پیک ہے وہ دوبارہ اپنے فل سوئنگ پہ ہوگا. اور شہباز شریف صاحب تو جس طرح آپ کو پتہ ہی ہے, جس طرح پنجاب میں ہم نے ان کو دیکھا ہے, وہ تو ان کے اندر تو سکون والی بات نہیں ہے, وہ تو دن رات کام کرنے والے ہیں, اور آنے والے دنوں میں ہمیں یہ چیزیں جو ہے اس کا امپیکٹ جو ہے وہ نظر آئے گا. اور چائنا ڈیفینیٹلی آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے 3-4 ماہ میں افغانستان کو لے کے جس طرح ایکٹیویٹ ہوا ہے, اور جس طرح وہ یعنی ایک کانفرنس بھی کروا چکا ہے ہمسایہ ممالک کی, اور جتنے بھی وزراء خارجہ تھے انہوں نے اس کو اٹینڈ کیا ہے. تو اس میں جو افغانستان کا ایشو ہے ڈیفینیٹلی وہ ایک ابھی تک بہت بڑا چیلنج ہے دنیا کے ساتھ ساتھ پاکستان کے لیے بھی, اور وہاں پہ اسٹیبلٹی جو ہے وہ ہمارے لیے تو بہت ہی ضرورت ہے, اس کی ضروری ہے. تو اس میں جو چائنا کا ایک رول ہے, جس طرح ٹرائکا پلس بھی ایک چل رہا ہے, تو آنے والے دنوں میں چائنا اور پاکستان جو ہے میرے خیال بڑا کلوز ان کے ساتھ جو ہے وہ لے کے چلیں گے چیزوں کو, اسپیشلی سی پیک اور جو کنیکٹیوٹی کی بات ہو رہی ہے ریجن میں اس کو اور افغانستان کی ایشو کو لے کے. ٹھیک ہے ایمبیسڈر صاحب, اگر ہم چین ہی کی بات کریں تو چین کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ پاکستان اور چین کے تعلقات جو ہیں وہ زیادہ بہتر ہو سکتے ہیں ایز کمپیئر ٹو دا پریویس گورنمنٹ. میں آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں ایسا کیوں ہے؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ جو پریویس گورنمنٹ جو بھی گئی ہے اس میں کچھ تعلقات ہمارے کچھ خراب تھے, کچھ ناراضگیاں تھیں, یا پھر آپ کو یہ لگتا ہے کہ چین جو ہے وہ زیادہ کمفرٹیبل ہے نئی حکومت کے ساتھ, اس کے ساتھ زیادہ انڈرسٹینڈنگ ہے؟ اس میں سب سے پہلے ضروری یہ ہے دیکھنا کہ جو نیشنل انٹرسٹ جس کو ہم کہتے ہیں قومی مفاد, اس کا تعلق جو ہے وہ حکومتوں سے نہیں ہوتا. ٹھیک. قومی مفاد کا تعلق ہوتا ہے ریاستوں سے. صحیح. اب کوئی حکومت اسلام آباد میں آتی ہے نہیں آتی ہے, کتنی آئیں کتنی چلی گئیں, لیکن ریاست پاکستان اپنی جگہ پہ موجود ہے الحمدللہ, اور اس کی ترقی کے لیے کوئی کسی قسم کی رکاوٹ آئے گی تو وہ انشاءاللہ دور ہو جائے گی. ٹھیک ہے. اب جب ہم نے یہ طے کر لیا کہ ریاست اور حکومت میں کیا فرق ہے, اور قومی مفاد کا تعلق جو ہے وہ ریاست کے ساتھ ہے, حکومت کے ساتھ نہیں ہے. اب حکومت اس میں یہ کر سکتی ہے, کوئی حکومت اے آتی ہے تو وہ ہو سکتا ہے کشمیر کے بارے میں صرف ایک پیراگراف پڑھے, یعنی نیشنل اسمبلی ادھر جا کے جنرل اسمبلی یونائٹڈ نیشنز کی. ایک حکومت آتی ہے وہ آ کے 4 پیراگراف پڑھے یا 2 پیراگراف پڑھے یا یعنی 10 پڑھے. اس کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ جو کشمیر ہے وہ تو ریاست کا مسئلہ ہے, لیکن اس حکومت کی پرائرٹیز سمجھ میں آتی ہیں. اب آتے ہیں آپ کے سوال کی طرف. دیکھیے چائنا جو ہے اس میں جو اس وقت صدر ہیں وہ تاحیات صدر ہیں. چائنا کی پالیسی جو ہے وہ کسی حکومت کے آنے جانے سے اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا. وہ ایک بہت زیادہ ہزاروں سال کی ان کی تہذیب ہے,
उनके अंदर एक खास किस्म का फॉरेन पॉलिसी का हिसाब किताब है, जिसमें मिसाल के तौर पे ये है कि उन्होंने किसी मुल्क में यानी इन्वेजन नहीं करनी, किसी मुल्क के मामलात में दखल अंदाजी नहीं करनी, उन्होंने उस इकोनॉमिक हालात पे तवज्जो देनी है, जिसका कि सबूत 60 से ज्यादा मुमालिक में चाइना के BRI प्रोजेक्ट चल रहे हैं, CPEC उनमें से एक है। ठीक है। अब चाइना की तरफ से जाहिर है कि यानी पाकिस्तान चाइना के, मैं फिर से कहूंगा, ये रियासती लेवल के ताल्लुकात हैं, इसमें हार्डली आप कोई भी हुकूमत फर्क डाल सकती है एज फार एज रिलेशंस बिटवीन चाइना एंड पाकिस्तान आर कंसर्न्ड। अब उसमें देखना पड़ेगा कि अगले चंद महीनों में, क्योंकि हुकूमत वक्त जो इस वक्त है, अभी तो यानी वजारतें बननी है, अभी तो हिसाब किताब होना है, फॉरेन मिनिस्टर किसको बनाना है आपने, अभी तो बहुत सारे काम बाकी हैं, और अंदरूनी तौर पे मजबूत होने की, और ये जो नेशन डिवाइड है, पोलराइज्ड है, इसके एड्रेस करने के बाद, लेकिन ये जो इस तरह के तहनीती आते हैं पैगामात, ये एक रूटीन की बात है, इनको इतना सीरियसली नहीं लेना चाहिए। सिर्फ ये हम देखते हैं फॉरेन ऑफिस में बैठ के कि भाई किसने हमें भेजा, किसने नहीं भेजा, और फिर उसका हम जवाब फॉरेन ऑफिस के जरिए जो है वो दे देते हैं। पाकिस्तान और चाइना को, इस वक्त की आखिरी बात, पाकिस्तान और चाइना के ताल्लुकात को ना हुकूमत चाइना ना हुकूमत पाकिस्तान इसको चेंज कर ही नहीं सकती। प्लीज इस पे तवज्जो दीजिएगा, क्योंकि नॉर्मली होता है जी अभी हुकूमत बदल गई तो पता नहीं चाइना के साथ कैसे ताल्लुकात होंगे। हाँ, जहां तक अमेरिका की बात है, पिछले कुछ बरसों में बहुत ज्यादा हमारे ताल्लुकात खराब हुए हैं, उनको अपने लेवल पे लाने की जरूरत है। और एक और बात जो भी यानी आपके एक पैनलिस्ट ने बड़ी अच्छी बात की, उसको बढ़ाते हुए कि आपके जो दोस्त ऑलरेडी हैं, हाँ, उनको तो कम से कम ना छोड़ें। मसलन यूरोपियन यूनियन ने आपका क्या कसूर किया, अमेरिका ने आपका, और ये कि जी अमेरिका हमारी बात नहीं सुनता फलाना, बाबा वो सुपर पावर है, ठीक, उसने तो रूस की नहीं सुनी, उसने पूरी दुनिया में कोई मुल्क बताएं मुझे जो कि उसकी सुनता हो, उसकी सुननी पड़ती है, और उसके मुताबिक आपको। और एक और बात भूल जाएगी कि आप गैरत के नाम पे ऑनर के नाम पे फॉरेन पॉलिसियां नहीं बनाते, अपनी फॉरेन पॉलिसी ऑनरेबली चलाने का देखते हैं कि किस तरह चलानी है। ठीक है, बिल्कुल ठीक। अच्छा नुखैर साहब, अगर हम बात करते हैं मौजूदा हुकूमत की, तो यकीनी तौर पे खारजा पॉलिसी जो है वो हमें नज़र आ रही है कि किस अंदाज में उसको आगे लेके जाना चाहते हैं। उसके अलावा ये भी बड़ा ज़रूरी है कि काबीना के हवाले से भी हम देख रहे हैं काफ़ी बातें हो रही हैं, तो आपको लगता है कि आने वाले दिनों में काबीना की तश्कील भी जल्दी हो जाएगी? जी जी बिल्कुल, ये तो बड़ा अहम मरहला होता है, और इसको मेरा जितना जल्द से जल्द जो है हुकूमत वक्त जो है या प्राइम मिनिस्टर जो हैं या जो बड़ी पार्टी है वो यही चाहेंगी कि जो अपनी कोलिशन पार्टीज़ हैं, अलाइज पार्टीज़ हैं, उनको लेके, तो इसको मेरे ख्याल है इसका जो है विद इन अ डे या टू जो है ये फाइनल हो जाएंगी। और वजारत खारजा के हवाले से अब देखते हैं कि किस तरफ जाती है। अगर वो जिस तरफ भी जाए तो वो पॉलिसीज़ जो हैं वो डेफिनेटली एक गवर्नमेंट जो है उसकी एक ही होगी, चाहे वो किसी भी पार्टी का फॉरेन मिनिस्टर अगर किसी और पार्टी का भी आ जाता है, PMLN का नहीं है, तो फिर भी पॉलिसी जो थी या गाइडलाइन जो है वो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से ही आनी है, और प्राइम मिनिस्टर जो है वो ही डिसाइड करेंगे। लेकिन ये बिल्कुल ये बहुत ज़्यादा जो बात हुई है पिछला 1-1.5 महीना अमेरिका को लेके, यूरोपीय यूनियन को लेके, वो आप देखेंगे यानी उस पर बहुत ज़्यादा बात जिस तरह हुई है उस तरह नहीं होनी चाहिए थी। और अमेरिका में बार बार क्वेश्चन किया गया, उनके जितने भी स्पोक्स पर्सन हैं, जब भी वो अपनी आते तो पाकिस्तान के हवाले से कि एक साजिश, तो अमेरिका जो है एक फैक्ट है, एक रियलिटी है। वो देखें अब अफगानिस्तान जो है उसको अमेरिका विड्रॉल करके गया, लेकिन उसके बावजूद जो है पूरी दुनिया की नज़रें जो हैं वो यूरोपीय यूनियन और अमेरिका के ऊपर जुड़ी हुई हैं कि वो किस तरह जो है अफगानिस्तान को लेके चलते हैं, उसकी स्टेबिलिटी, उसके एसेट्स जो हैं, उसके डिसीजन जो हैं, वो अभी भी जो है अमेरिका। आपको जो पैगाम वहाँ अमेरिका से आया और जिस तरह से बयान भी दिया मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अपनी पहली तकरीर में, आपको लगता है कि अब जो पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान जो ताल्लुकात में कशीदगी हमने देखी थी वो काफ़ी हद तक सिमट जाएगी, वो कम हो जाएगी? मेरा ये कोशिश तो बिल्कुल होगी, जो भी अभी बनेगी, एक तो कैबिनेट, फिर जो गवर्नमेंट आ गई है और प्राइम मिनिस्टर जो हैं, उनकी एक सबसे पहले कोशिश यही होगी कि अमेरिका के साथ जो एक आप हकीकत से जो है ना वो नजरें नहीं चुरा सकते। यानी ये आपको पता होना चाहिए कि इस रीजन में आपने जिस तरह
अफगानिस्तान का केस लड़ा और उसमें आपका अमेरिका और यूरोपीय यूनियन के बगैर आप नहीं चल सकते, या हमारा अपना जिस तरह हमारे आर्मी चीफ ने कुछ दिन पहले कहा था कि यानी उसमें फैक्ट हैं, उससे आप नजरें नहीं चुरा सकते। और अमेरिका जो है वो एक हकीकत है, उसके बगैर दुनिया में डिसीजन नहीं होते। यानी आप यूक्रेन और रशिया वाला आप देख लें तो किधर रशिया चला गया है, यानी उसको दुनिया ने जो है बिल्कुल सिंगल आउट कर दिया है। तो आपको ये इस गवर्नमेंट की प्रायोरिटी होगी, इस गवर्नमेंट की टॉप प्रायोरिटी होगी कि हम फौरी तौर पे यानी जो एक तनाव आया है उसको दूर करें और आगे की तरफ चलें और आगे देखें, क्योंकि आपकी बहुत बड़ी एक मंडी जो है वो अमेरिका और यूरोपीय यूनियन है। आप उसको किस तरह छोड़ सकते हैं, आप किस तरह उनके साथ जो है बराबरी की जो बात आप करते हैं बहुत ज्यादा, यानी उसको होना चाहिए, दोस्ताना ताल्लुकात होने चाहिए, लेकिन एक फैक्ट जो है उससे आप इधर उधर नजर नहीं चुरा सकते। बिल्कुल ठीक। एम्बेसडर साहब, थोड़ा सा मैं मौजू को आगे बढ़ाऊंगी और हम बात करेंगे मकबूजा जम्मू कश्मीर की। हमने देखा उस हवाले से अमरीकी वजीर खारजा की जानिब से एक निहायत अहम बयान सामने आया है, जिसमें वो कहते हैं कि भारत में जो खिलाफ वर्जियां हो रही हैं इंसानी हकूक के हवाले से, हम उस पर नजर रखे हुए हैं। आप क्या समझते हैं, कितनी अहम स्टेटमेंट है एक सुपर पावर की जानिब से जो सामने आई है? देखिए, इस तरह की स्टेटमेंट्स थोड़ी सी अनयूजुअल इसलिए हो जाती हैं कि अमेरिका और हिंदुस्तान जो है उनके बड़े स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात हैं। खासतौर पे 2016 में, 2018 में, 2019 में इन्होंने कुछ डॉक्यूमेंट्स, ऐसे एग्रीमेंट साइन किए हैं जिसमें कि ये एक दूसरे की बेसिस भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उस कॉन्टेक्स्ट में अगर आप देखेंगे तो ये बड़ी स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट है। अब इसकी बैकग्राउंड है, इसकी बैकग्राउंड ये है कि जो अमेरिका चाहता था इंडिया से कि वो कंडेम करे रूस की इन्वेजन, जो कि उसने नहीं की, और जब भी वोटिंग हुई उसने अपने आप को एब्सटेन किया, तो अमेरिका ने उसको मैसेज दिया है। इसका ये मतलब हरगिज नहीं है कि यानी हिंदुस्तान अब खड़ा हो जाए न्यू दिल्ली में, जो प्राइम मिनिस्टर है वो तकरीरें करनी शुरू कर दे कि अमेरिका ने हमारी गैरत को ललकारा है, अमेरिका होता कौन है, वगैरह वगैरह। देखिए, हिंदुस्तान इसका क्या जवाब देता है? हिंदुस्तान इसका जवाब ये देता है कि अभी मेरे ख्याल 1.5-2 दिन पहले ही 2+2 की मीटिंग होती है। अमेरिकन और इंडियन जो 2+2 हैं, यानी उनके फॉरेन मिनिस्टर और दूसरे मिनिस्टर मिलके, इनकी रूटीन की ये मीटिंग्स होती हैं जिसमें ये स्ट्रेटेजिक लेवल पे बातें करते हैं। उसमें देखिए उन्होंने इसका जिक्र ही नहीं किया। वो अगर आप एलामिया पढ़ते हैं उनका जॉइंट, उसमें कहीं जिक्र नहीं है ह्यूमन राइट्स का। उसमें बल्कि पाकिस्तान के बारे में उन्होंने यानी खदशात का इजहार किया है, और खासतौर पे दहशतगर्दी के हवाले से 1-2 बातें की हैं कि पाकिस्तान को उनको कंट्रोल करना है। ठीक है, मैंने ये इतनी लंबी बात की आपको सिर्फ ये बताने के लिए कि एक कोई स्टेटमेंट जो किसी खास मकसद के लिए कोई खास मुल्क देता है, उसका ये मतलब हरगिज नहीं होता कि पॉलिसी चेंज हो गई है, फॉरेन पॉलिसी चेंज हो गई है। लेकिन हिंदुस्तान के लिए लम्हा फिक्रिया है कि ह्यूमन राइट्स की बात करते हैं, और जब यानी अमेरिका ने ह्यूमन राइट्स के एंगल की बात की है, तो उसमें ना सिर्फ मकबूजा जम्मू एंड कश्मीर के ह्यूमन राइट्स की बात है, उसमें माइनॉरिटीज के साथ क्या हो रहा है, उसमें सिखों के साथ क्या हो रहा है, दलित के साथ क्या हो रहा है, सिविल सोसाइटी के साथ क्या हो रहा है। एम्बेसडर साहब, आपको लगता है कि इससे भारत पर जो है वो दबाव पड़ेगा कि वो अपने रवैये पे गौर करे, जो नाइंसाफियां उसकी माइनॉरिटी के साथ वो कर रहा है और जो कश्मीरियों के साथ वो कर रहा है उस पे उससे बाज रहे? ऑलरेडी दबाव पड़ चुका है, और उसमें मैं आपको ये बताऊं कि उधर के डिप्लोमेट्स बड़े परेशान हैं। खासतौर पे जो वॉशिंगटन में उनकी एम्बेसी है, उनको समझ नहीं आ रहे, कुछ पड़तू से पड़ गए उनको, वो इसलिए कि ये एक आउट ऑफ द ब्लू ये बात आई है, और ये पाकिस्तान के हक में तो जाती ही है, पाकिस्तान के हक में जाती है। मकबूजा कश्मीर के जो ह्यूमन राइट्स वायलेशंस हैं उनकी तरफ इशारा दिलवाती है। ये हिंदुस्तान के लिए बड़ी अच्छी स्टेटमेंट है, क्योंकि मोदी गवर्नमेंट ने जो पिछले कुछ बरसों में, खासतौर पे दूसरा टेन्योर जब इनका शुरू हुआ है मोदी साहब का, इन्होंने तमाम किस्म की अकलियतों को ये बताया है जो हिंदुस्तान में रहती हैं कि आप यहां से, यू डू नॉट बिलोंग हियर, आप सबको यहां से निकलना पड़ेगा, यहां पे सिर्फ हिंदुस्तानी रहेंगे, ये इसका मतलब है कि हिंदू रहेंगे, और सुंजियां हो जन गलियां ते मिर्जा यार फिरे, उस किस्म की सूरत हाल। तो उन हिंदुस्तानियों को जो इस वक्त मौजूद हैं और माइनॉरिटीज में हैं और उनके ह्यूमन राइट्स वायलेट हो रहे हैं और वो देख रहे हैं, उनके लिए ये बहुत बड़ी खुशखबरी है। बिल्कुल ठीक। हमारे साहब, अगर हम इस स्टेटमेंट की बात करते हैं तो जिस तरह से अभी एम्बेसडर साहब ने फरमाया कि जो उनका बहुत बड़ा स्ट्रेटेजिक पार्टनर है, जो ताल्लुकात की नौयत है,
उस हवाले से अगर आप इस स्टेटमेंट को देखें तो उसकी क्या सिग्निफिकेंस है, और ये बात जिस तरह से अभी एम्बेसडर साहब ने भी कही कि वहाँ पर जो अकलियतों के मामलात और हालात हैं और जो फिर कश्मीर में जो हालात हैं, उस हवाले से आपको लगता है कि भारत आने वाले वक्त में अपने कुछ रवैये में कुछ तब्दीली जाहिर करेगा प्रैक्टिकली तौर पर? मेरा ख्याल है कि जो इस वक्त की मौजूदा हुकूमत है हिंदुस्तान में, वो बेसिकली हिंदुत्व को प्रमोट करने के लिए, और मैं एम्बेसडर साहब की बात से 100% इत्तेफाक करता हूँ कि कुछ स्टेटमेंट्स जो आपको नज़र आती हैं वो पॉलिसी स्टेटमेंट्स नहीं होती, वो किसी मकसद के लिए दी जाती हैं। उनके अदरवाइज़ के अगर आप ताल्लुकात देखें तो भारत जो है, जो ऑकस का भी उन्होंने हिस्सा उसको बनाया हुआ है, क्वाड का हिस्सा बनाया हुआ है, और चीज़ों में जो है इंडो पैसिफिक जो उन्होंने एक नई स्ट्रैटेजी निकाल ली, उसमें भी भारत का एक बड़ा कलीदी किरदार है। उसके अलावा यूएन के रेपोर्टर्स ने कितनी दफ़ा जो है, ह्यूमन राइट्स के रेपोर्टर ने कश्मीर के मामलात के ऊपर बात की, लेकिन कोई नहीं है। कांग्रेसमैन जो है अमेरिका के अंदर बात करते हैं। तो अभी की जो स्टेटमेंट है ये बेसिकली भारत के लिए तो एक आई ओपनर होनी चाहिए इंट्रोस्पेक्शन करने के लिए, कि अगर माइनॉरिटीज़ को वो राइट्स नहीं देंगे तो एक इतनी बड़ी आबादी जो है, जिसकी एक बहुत बड़ी स्ट्रेंथ हुआ करती थी सेकुलर प्रोग्रेसिव भारत, वो ख़त्म होगी जैसी प्राइम मिनिस्टर मोदी है। तो इस पॉलिसी स्टेटमेंट को ना देखा जाए एक स्टेटमेंट समझी जाए। ठीक है। दूसरा देखें, आपके जो फॉरेन पॉलिसी होती है वो आपकी बेस करती है आपकी डोमेस्टिक पॉलिसी के ऊपर और आपके नेशनल इंटरेस्ट के ऊपर। तो इस वक्त उनके जो नेशनल इंटरेस्ट है और उन डोमेस्टिक पॉलिसीज़ है वो एक दूसरे के हक में चल रही हैं, इंडिया और जो भारत की है। तो मैं इसको कोई बहुत ज़्यादा सीरियस स्टेटमेंट इन अ सेंस नहीं लूँगा कि पॉलिसी चेंज नहीं आएगी, बड़ी अहम स्टेटमेंट अदरवाइज है। पाकिस्तान के पॉइंट ऑफ व्यू से जो ज़रूरी है वो ये है कि हमने अमेरिका के साथ अपने ताल्लुकात को एक डिग्निफाइड तरीके से आगे बढ़ाना है, और उसमें हमने देखना है कि हम क्या कर सकते हैं और क्या क्या चीज़ें जो है हम नहीं कर सकते। हमने अपनी कुछ पॉलिसी गाइडलाइंस रखनी है, और फिर किसी चीज़ों से हमने अवॉइड भी करना है कि हर चीज़ के अंदर सर नहीं देना होता। आपने अपने फॉरेन पॉलिसी की, नौखेज साहब कह रहे थे कि आपकी फॉरेन पॉलिसी जो है वो बेसिकली गैरत की बेस पे नहीं बनती, वो आपकी नेशनल इंटरेस्ट और आपकी जो डोमेस्टिक पॉलिसी और डोमेस्टिक स्ट्रेंथ को देख के बनती है। तो इन चीज़ों को हमने गौर से देखना, और मेरा ख्याल है नई हुकूमत अभी आई है, बड़ा अभी टाइम लगेगा, और फिर इस वक्त नेशन एक बहुत हद तक डिवाइडेड भी है। एक जो अपोजिशन है वो एक एंटी अमेरिकन सेंटिमेंट को लेके बाहर पब्लिक के ऊपर आई हुई है, और गवर्नमेंट जो है अपने फॉरेन पॉलिसी को बैलेंस करने की कोशिश कर रही है। तो ऐसे इकदामात करने होंगे जिसमें दोनों को मिलाना होगा, और फिर आपकी डोमेस्टिक जो स्ट्रेंथ है, ये डोमेस्टिक पॉलिसी है, वो आपकी फॉरेन पॉलिसी को गाइड करेगी। बिल्कुल ठीक। अच्छा एम्बेसडर साहब, अगर हम बात करते हैं पाकिस्तान और भारत के रिलेशन की, तो हम देखते हैं कि उनमें सबसे ज़्यादा जो मसला है जहाँ पर नहीं वो मिल बैठ पा रहे हैं, वो जाहिर है मसला कश्मीर है। पाकिस्तान चाहता है कि वहाँ के लोगों की उमंगों के मुताबिक इस मसले को हल किया जाए, जबकि भारत के रवैया आपके सामने है। अभी हमने देखा कि कौमी असेंबली में जो पहली तकरीर की है मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने, उसमें उन्होंने भारत के लिए अच्छा पैगाम दिया और भारत की जानिब से भी अच्छा पैगाम आया। आप क्या समझते हैं कि आने वाले वक्त में दोनों ममालिक के ताल्लुकात की एक नई डायरेक्शन हम देखेंगे, ये दोनों मिल बैठेंगे, कोई ऐसी राह निकलेगी? इसका इन्हिसार इस पे है कि जो नई हुकूमत आई है वो ग्रीटिंग कार्ड्स पहुंचाती है न्यू दिल्ली में, कोई फूलों का गुलदस्ता पहुंचाती है, या सीधा सीधा जो है वो बात करती है कि जी हम तैयार हैं ट्रेड करने के लिए या हम आपकी बातें मानने के लिए। उसकी बुनियादी वजह बताता हूँ, दो चीज़ें हैं। पहली बात ये है कि 5 अगस्त 2019 के बाद से आज तक इस्लामाबाद से जितनी स्टेटमेंट्स गई हैं जिसमें यहां तक कहा गया कि जी इसको रोल बैक करें तो हम इस इकदाम को वापस लें तो हम बात करने को तैयार हैं। हिंदुस्तान इस वक्त पाकिस्तान से बात करने को कतअन तैयार नहीं है एज वी स्पीक। मुझे ये बताइए कि अगर एक मुल्क बात ही करने को तैयार नहीं है, अभी देखिए दोनों हाई कमीशन जो है ना न्यू दिल्ली और इस्लामाबाद में, उनके हाई कमिश्नर नहीं है वहां पे, सिफारती ताल्लुकात बहुत ठंडे हैं। यानी नॉर्मली होता है कि जब जंग भी हो रही हो दो मुल्कों में तो उनके जो सुफरा हैं, उनके जो डिप्लोमेट्स हैं वो आपस में बात करते हैं। इस वक्त तो बात ही नहीं हो रही। तो इस वक्त ये नहीं है कि कश्मीर का मसला हल हो जाएगा या ट्रेड शुरू हो जाएगी या ताल्लुकात एकदम से नॉर्मलाइज हो जाएंगे। इस वक्त सबसे बड़ी समस्या ये है, मसला ये है कि आपने बात शुरू करनी है, और उसके लिए याद रखिएगा कि ऐसे नहीं होता कि दो नाराज लोग हैं उनको टेबल पे जबरदस्ती बिठा दें। कोई अमेरिका कहे चलो जी बैठो, चलो गल। लेकिन एम्बेसडर साहब, पाकिस्तान ने जो पहल की है, जो पैगाम पहुंचाया है, उसका अच्छा पॉजिटिव रिस्पांस भी तो आया है वहां से। ये मैं आप यानी इसी तरफ आ रहा था कि आपने जो पहले पैगामात पहुंचाए थे ना, उसमें थोड़ा सा तकब्बुर था, उसमें थोड़ा सा गुरूर था, उसमें थोड़ी सी जो है ना वो एरोगेंस थी।
یہ جو پیغام پہنچایا ہے کہ انہوں نے بات ہی شروع کی جو اس وقت پرائم منسٹر بنے ہیں کہ ہم بھارت کے ساتھ تعلقات اچھے رکھنا چاہتے ہیں. دیکھیے اگر وہ یہ بات کرتے نا کہ جب تک بھارت کشمیر کا مسئلہ حل نہیں کرے گا تو گفتگو نہیں ہو سکتی. اب یہ دو بات میں نے آپ سے کی ہیں. اس میں لہجے کا فرق پڑتا ہے, اس میں بات کا آپ نے کس وقت کون سی بات کرنی ہے, کیونکہ ڈپلومیسی میں باتیں ہی تو ہوتی ہیں, سٹیٹمنٹس ہی تو ہوتی ہیں. تو میرے خیال میں ایک کانسیپٹ ہے ڈپلومیسی میں انیبلنگ انوائرمنٹ کا. آپ نے جب بھی بات کرنی ہو آپ کو اس کے لیے انیبلنگ انوائرمنٹ کریٹ کرنے ہوتے ہیں تاکہ بات ہو سکے. ہندوستان نے آج سے یوں سمجھ لیجئے کہ تقریباً 40 سال ہو گئے ہیں, اور وہ خاص طور پہ 9/11 کے بعد سے وہ کہتے ہیں جی مسئلہ نمبر 1 ہے ٹیررزم, پاکستان کہتا ہے مسئلہ نمبر 1 ہے جموں اینڈ کشمیر. ابھی تو ہم اس میں سے نہیں نکل سکے کہ مسئلہ اصل میں دونوں ملکوں کا نمبر 1 مسئلہ, اور کشمیر کو تو وہ مسئلہ ہی نہیں سمجھتے. لہٰذا یہ بات ہے سفارتی طور پہ مل بیٹھنے کی, فارن سیکرٹری لیول ٹاک شروع ہوں, دونوں فارن منسٹرز آپس میں کسی یونائٹڈ نیشنز کی کانفرنس کے بعد مارجنز میں ملیں, گپ شپ شروع ہو, دونوں ہائی کمشنر اپنی اپنی سیٹوں پہ بیٹھیں تاکہ تھوڑا سا عوام کو بھی پتہ لگے کہ یار حالات نارملائز ہو رہے ہیں. اور اس کے لیے میں پھر سے کہوں گا نارملائزیشن آف ریلیشنز کے لیے آپ کو بات کرنی پڑتی ہے. بات کرنے کے لیے آپ کو انیبلنگ انوائرمنٹس چاہیے, جو کہ مجھے امید ہے کہ نئی گورنمنٹ ان انیبلنگ انوائرمنٹس کو بنانے کے لیے پوری کوشش کریں. بالکل ٹھیک, بہت شکریہ نجم ثاقب صاحب, آپ ہمارے ساتھ رہے, اپنے تجزیے سے آگاہ کیا. ناظرین یہاں پر لیں گے ہم ایک بریک سے واپس آئیں گے, کریں گے افغانستان کی صورتحال کی. ہمارے ساتھ رہیے گا. رمضان پاکستان, رمضان پاکستان. اس مبارک ماہ رمضان کا دوسرا عشرہ باعث مغفرت ہے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب اذنبته واتوب الیہ. اے اللہ میرے گناہوں کو بخش دے اور میری توبہ قبول فرما. جدھر وہ عالی مقام ہوگا. ویلکم بیک ناظرین. نوخیل صاحب, اب ہم کچھ بات کر رہے ہیں افغانستان کے حوالے سے. تو کل بھی ہم نے پروگرام میں یہ بات کی تھی کہ ایران کی جانب سے کچھ ایسی ویڈیوز ہمیں دیکھنے کو ملی تھی سوشل میڈیا پہ جو وائرل ہوئی تھی, جس کو ایران نے فیک ویڈیوز قرار دیا تھا, جس میں جو افغان مہاجرین وہاں پر رہتے ہیں ان کے ساتھ کچھ ظلم و زیادتی والا معاملہ سامنے آیا تھا. لیکن اب ہم کچھ معاملات میں کشیدگی دیکھ رہے ہیں. کونسل خانے پر حملہ کرنا, توڑ پھوڑ کرنا, نقصان پہنچانا, یہ معاملات آپ کو کس طرف جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں؟ دیکھیں, جس طرح ہم افغانستان کی بہت زیادہ بات کرتے رہے ہیں جب سے وڈرال ہوا ہے, اور یہ ایک ویڈیو بالکل وہاں پہ جو تھی اپیئر ہوئی سوشل میڈیا پہ, میں نے بھی دیکھی, اور وہ اگر ویڈیو اس میں جس طرح افغانستان کی طرف سے ایک آ رہا ہے کہ وہ جہنم ہے, تو اس میں پھر وہ بہت ہی ایک اس میں جس طرح پیٹا جا رہا ہے لوگوں کو ایک بڑا ظالمانہ طریقے سے, اس کی تو جتنی بھی آپ مذمت کریں وہ کم ہے. لیکن یہ جو ان کے بعد دیکھیں, افغانستان کے ساتھ ہمیشہ جو ہے ایران کھڑا رہا ہے, اور ایران جو ہے پاکستان کی طرح ان کے جو ریفیوجیز ہیں, ان کے جو ہیں لوگ ہیں وہاں پہ رہ رہے ہیں پچھلے کئی سالوں سے, تو ان کو انہوں نے وہ ایکسیپٹ کیا ہوا ہے, رکھا ہوا ہے. تو میرے خیال ہے اب جو ان کے دونوں ممالک کے درمیان جو ایک حالات کا تناؤ بن رہا ہے, اس کو دونوں حکومتوں کو چاہیے کہ فوری طور پہ مل بیٹھ کر اس کو جو ہے اس کا حل نکالیں. دیکھیں, کچھ تلخیاں جو تھی یا کچھ غلط فہمیاں جب بارڈر کے حوالے سے بات ہوئی تھی تو پاکستان اور افغانستان کی جو ڈیفیکٹو حکومت تھی اس میں پیدا ہوئی تھی, لیکن ان کو فوری طور پہ ایڈریس کیا گیا تھا اور ان کو حل کیا گیا تھا. تو میرا خیال ہے اس وقت افغانستان جو ہے وہ اس طرح کی کسی بھی جو ہے کسی قسم کی جو اس طرح کی ڈپلومیٹک جو اپنے ریجنل کنٹریز ہیں ان کے ساتھ وہ یعنی اس کا وہ نہیں ہو سکتا, متقاضی نہیں ہو سکتا کہ ان کے ساتھ ان کے حالات خراب ہوں. تو میرے خیال ہے ان کو فوری طور پہ
جو اعلیٰ قیادت ہے دونوں ممالک کی، ان کو ایک تو حالات کی سنگینی جو ہے اس کو سمجھنا چاہیے کہ ابھی جو افغانستان ہے ان کو بھی تھوڑا مارجن دینا پڑے گا کہ ابھی اس طرح ان کی حکومت جو ہے ابھی کنٹرول تو ہے لیکن اس طرح وہ نہیں ہے، اور اس کو جو ہے وہ آپ ایک مارجن دیں، اور ان کے ساتھ جو ابھی ان کے ساتھ جو چیزیں ہو رہی ہیں وہ چھوٹی موٹی ان کی طرف سے ہوتی ہیں بارڈرز پہ یا اس طرح کے واقعات، تو اس کو جو ہے اس پہ اتنا زیادہ جو ہے ری ایکشن نہیں دینا، بلکہ ان کے ساتھ ان کو ایڈریس کریں مسائل کو، اور یہ جو آپ کی سروسز ہیں ایران کی جو ریفیوجیز کو لے کے، وہ پھر اس پہ بڑا کویسچن ہونا شروع ہو جائے گا۔ ہمایوں صاحب، ہم یہ دیکھ رہے ہیں جس طرح سے نوخی صاحب نے فرمایا کہ طالبان حکومت کو اس وقت جو ہے افہام و تفہیم کے ساتھ چلنا چاہیے۔ پہلے تو یہ بتا دیجیے گا ان ویڈیوز کی حقیقت کو جاننا کتنا ضروری ہے، اس کی ویریفیکیشن کتنی ضروری ہے، کس تناظر میں بنی، کن حالات میں بنی، بجائے اس کے کہ آپ اپنے ملک میں کب کی ہے انتقامی کاروائیاں شروع کر دیں، تو یہ حالات خراب ہو سکتے ہیں۔ اس وقت تو بڑی ضرورت ہے ہمسائے ممالک کی مدد کی بھی اور تعاون کی بھی افغانستان کو۔ یہ بڑا ضروری ہے کوئی بھی جو ہے ڈیسیجن لینے سے پہلے کہ اس کی آتھینٹسٹی کو ویریفائی کیا جائے، لیکن جس طرح نوخی صاحب کہہ رہے تھے، اگر آپ 15 اگست کے بعد سے افغانستان کی گورنمنٹ کے حالات دیکھیں، افغانستان کے عوام کے حالات دیکھیں، تو میرا نہیں خیال کہ ان کے پاس کوئی اتنی سائنٹیفک ایکسپرٹیز نالج ہے کہ وہ ویڈیوز کو بیٹھ کے وہ دیکھ۔ اس کا ایک بیسیکلی ایک ڈومینو افیکٹ ہوا تھا، ویڈیو آئی، اب آپ اگر افغانستان کے 40 ملین عوام کی اپنی حالت کو دیکھ لیں تو وہ بیسیکلی بہت زیادہ ڈیسپریٹ ہوئے ہیں۔ اس طرح کی کسی چیز کا آ جانا بیسیکلی وہ ایک جلتی ہوئی آگ پہ تیل ڈالنے کے برابر تھا، اور انہوں نے ایک ری ایکشن کیا، غلط ری ایکشن تھا۔ اگر اس کو ڈپلومیٹک نارمز کے اندر دیکھا جائے تو کسی بھی ایمبیسی جو ہوتی ہے وہ ایک سوورن ٹیریٹری ہوتی ہے اس ملک کی، کاؤنسلیٹ، اس کے اوپر یہ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ طالبان گورنمنٹ کو اس کو روکنا چاہیے تھا۔ ان سے ایران کی جانب سے بھی کہا گیا ہے کہ وہ قونصل خانہ بند کر دیں گے اگر یہ حالات رہے تو۔ اس کے علاوہ دوسرا یہ دیکھیں کہ ایران جو ہے ایک ایسا ملک ہے پاکستان کے بعد جو ایک بے تحاشا ریفیوجیز کو لے کے جو ہے اپنے اندر اس نے وہ سمایا ہوا ہے پچھلے 25 30 40 سالوں سے، افغان ریفیوجیز کو۔ آپ ایران کی اپنی جو حالت ہے اس کو بھی دیکھ لیں، کب سے اس کے اوپر سینکشنز لگی ہوئی ہیں، اس کے اکنامک حالات کو اتنے زیادہ اچھے نہیں ہیں، وہاں پہ بھی جو ہے ریزنٹمنٹ ہے بہت سارے لوگوں میں۔ آپ ریفیوجیز کو لے کے اگر صرف یورپین یونین کے معاملات دیکھ لیں، جب مڈل ایسٹرن ریفیوجیز گئے تھے تو ہر ملک کے اپنے راستے بند کیے ہوئے تھے۔ وہ جو ہم نے بہت ساری تصویریں دیکھی تو 5 ملین کے قریب ریفیوجیز ایک اندازے کے مطابق، ان کے جو فارن منسٹر تھے پچھلے ہفتے چائنا گئے تھے تو انہوں نے کہا کہ اگر ہمارے پاس ریفیوجیز آ رہے ہیں تو یونائٹڈ نیشن کو، انٹرنیشنل کمیونٹی کو بڑھ کے ہمیں ایسے ریسورسز بھی دینے چاہیے جو کہ ان کو لک آفٹر کریں۔ اور پھر صرف ریفیوجیز کا آ جانا جو ہوتا ہے کسی ملک میں، یہ نہیں ہوتا کہ نمبر آ گیا اور آپ نے ایک بلاک کی طرح ڈبے میں رکھ دیا، اس کی بہت زیادہ سوشو اکنامک، کلچرل، سیکیورٹی، اتنی زیادہ امپلیکیشنز ہوتی ہیں کہ ان ملکوں کو دیکھنا ہوتا ہے۔ پاکستان اس کے ساتھ اسی طرح کا دوسرا ملک ہے، ہم بھی اینٹیسپیٹ کر رہے تھے کہ حالات بہت زیادہ خراب ہو سکتے ہیں۔ ہم نے بہت عرصے تک بڑے کھلے دل سے اپنے افغان بہن بھائیوں کو رکھا، اور پھر بڑے عرصے سے ہم کوشش بھی کر رہے ہیں کہ وہ واپس چلے جائیں اگر انیبلنگ حالات وہاں پہ قائم ہوتے ہیں۔ نوخی صاحب، یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ ذبیح اللہ صاحب نے ایران سے مطالبہ کیا کہ وہ ماضی کی طرح مہاجرین کو جو ہے وہ قبول کرے، اس طرح کی چیزوں سے باز رہے، جبکہ دوسری جانب ایران کا جو موقف ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ افغان حکومت کو ان لوگوں کو اپنے ملک کے اندر ہی روکنا چاہیے کیونکہ اب وہ ان کو رکھنے کا متحمل نہیں، کیپیسٹی نہیں ہے۔ تو یہ انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کرنا کتنا ضروری ہے؟ آپ زبردستی تو کسی کو نہیں رکھ سکتے اپنے ملک کے اندر جب گنجائش نہ ہو تو۔ اسپیشلی پاکستان اور ایران، ان کی جو اگر معاشی حالات دیکھیں تو وہ ہم نے بہت بڑا، یعنی دیکھیں 40-50 لاکھ لوگوں کو اگر آپ نے سنبھالے ہوا ہے تو اس پہ اپریشیٹ کرنا چاہیے، اور ان چھوٹے چھوٹے واقعات پہ پہلے اس کی اتھینٹسٹی، اس کی پہلے انویسٹیگیٹ ہونی چاہیے، کیونکہ بہت سارے ایسے واقعات ہوتے ہیں کہ یہ اسمگلرز وغیرہ پکڑے جاتے ہیں تو ان پہ شاید اس حوالے سے نہ ہو، لیکن اب مسئلہ یہ ہے ایک طرف آپ ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ آپ ہمارے لوگوں کو رکھے بھی، دوسری طرف آپ ان کی جو ہیں یعنی کام کر رہا ہے، سٹاف کام کر رہا ہے یا ان کا جو کونسل خانہ ہے اس پہ آپ اٹیک بھی کریں، اور یہ کس طرح کی، یعنی یہ تو ہوتی ہے، یہ کسی بھی ملک کے لیے اس طرح کی ایکسیپٹنس نہیں ہوگی، اور جو ریفیوجیز ہوتے ہیں وہ برڈن ہوتے ہیں، جس طرح جتنے بھی ڈیولپڈ کنٹریز ہیں وہ آپ کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے، وہ آپ کو نہیں لے رہے، اور انڈیا کی ہم بات کریں تو 110 لوگ تھے وہاں ٹریننگ پہ، انہوں نے آپ کو بے یارو مددگار چھوڑ دیا تھا، اور ان کو آپ کو فیسیلیٹیٹ نہیں کر رہے تھے، آپ کے اسٹوڈنٹس کو وہ ویزے نہیں دے رہے، آپ کو لے نہیں رہے، آپ کو سمجھنا چاہیے، اور ان دو ممالک کا اسپیشلی جو ہے آپ کو ممنون ہونا چاہیے کہ جس طرح وہ آپ کے لوگوں کو لے کر رہے ہیں، جس طرح ہر فورم پہ آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، تو آپ یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو لے کے اتنا بڑا ایشو نہیں بنانا چاہیے۔ بالکل ٹھیک۔ ہمارے صاحب، میں تھوڑا سا چاہوں گی، پروگرام کا وقت کم رہ گیا لیکن میں چاہوں گی اس چیز کو سمجھنا کہ ہم اس کو آنے والے وقت میں بھی بات کریں گے اپنے اگلے پروگرام میں بھی، کہ جو سری لنکا کے ساتھ ہوا ہے بہت انفارچونیٹ ہے اور ڈیفالٹ قرار دے دیا گیا ہے، اس کی اگر کچھ بات آپ ہمیں بتا سکیں بالکل ہی بریفلی کہ کیا وجوہات بنی ہیں جو اس نہج پہ پہنچے معاملات؟ اس کا ایک جو سب سے بڑا ریزن یہ تھا کہ ایک فارن ریزروز ان کے کمپلیٹ ڈپلیٹ ہو چکے تھے، 1.9 بلین رہ گئے تھے پچھلے ہفتے کی جو ہے، اور ابھی ان کے پاس جو ہیں
انہوں نے جو بیلنس آف پیمنٹ ہے انہوں نے پیمنٹ لینی ہے جو انہوں نے قرضے لیے تھے. $51 بلین کے قرضے ہیں ان کے اوپر, اور اس قرضوں کے اوپر انہوں نے $4 بلین اس سال جو ختم ہو رہا ہے وہ دینے تھے, اور $1 بلین جو انہوں نے ورلڈ بینک سے لیا تھا وہ دینا تھا, اور ان کے پاس پیسے نہیں تھے. وہ امپورٹس کرتے رہے بہت زیادہ, ان کی ایکسپورٹ بڑی کم تھی. تو یہ جو بیلنس آف پیمنٹ ڈیفالٹ ہوا تو انہوں نے خود اپنے آپ کو ڈیفالٹ قرار دیا. آپشن ہے ابھی سری لنکا کے پاس جی آپشن یہ ہے کہ گورنمنٹ نے خود ڈیفالٹ ڈکلیئر کر دیا. اب اس کے بعد جو کریڈیٹرز ہیں ان کو بتانے کے لیے کہ ابھی ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں. اب اس کے لیے IMF ایک ریلیف پیکج جو ہے اس کا اعلان کرے گا, وہ آئیں گے, نیگوسیشن ہوگی, اور اس کے بعد ان کو آئندہ آنے والی پالیسیز میں بتانا ہوگا کہ اپنی وہ امپورٹس جو ہیں وہ کم کریں, ایکسپورٹ زیادہ کریں, پروڈکشن بڑھائیں. بہت سارے میجرز ان کو لینے پڑیں گے. تو یہ ایک بہت بڑا ٹاپک ہے جس کے اوپر ہم شاید دوبارہ کسی وقت بھی گفتگو کر سکتے ہیں. آنے والے وقت میں بھی مزید ڈیٹیل سے بات کریں گے. فی الحال پروگرام کا ٹائم بالکل ختم ہو چکا ہے. بہت شکریہ عمران خان صاحب آپ نے جوائن کیا. نخیر سائی صاحب آپ کا بہت شکریہ. ناظرین آپ ساتھ رہے, اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا. آپ سے ہوگی پھر ملاقات. اپنا رکھیے گا خیال. اللہ نگہبان.